ابھی چالو ہو رہا کام بتائے ابھی نائٹ میں صاحب مشین آپ جو بولے نا وہ پتہ سے ایک دم صاف صفائی کر کے بلند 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 روک مت رات میں اگر سوا چھ بج رہا آٹھ بجے اگر نہیں چالو ہوا ہم واپس آگے بیٹھے آٹھ بجے تک اگر آٹھ بجے تک لیکن میں کیا بول رہا ہوں آپ کا بات سن لیا تو پانچ منٹ بھائی تو صاحب وہی میں بول رہا نا نہیں ہمارا کوئی اعتراض کو لے جانے کا نہیں ہو جس سے بات کرانے کا بات نہیں ہمارا کچھ نہیں بولنا ہے بچوں کے لیے نا مگر واتاورن بچوں کے لیے کر رہی ہے آپ نہیں وہ نہیں ہونا چاہیے کر کے میں کوشش کر رہا ہوں ہاں لیکن لیکن صاحب آپ سب ذرا سا رک جاؤ ان کے چیکے لے جانے لے جائے بات کرائے یہ کام ان پہ پانچ سال سے کانگریس کر رہی ہے پانچ آج تک نہیں ہوا صحیح بچہ والا نہیں بچوں ابھی راستہ بناؤ نا پیچھے تھوڑا ہو جاؤ نا تھوڑا پیچھے تھوڑا راستہ بناؤ نا بچوں سے بتا دوں بتا دوں.